جعفر زبیری قتل کیس، شریک ملزم جنید شاہ سٹی کورٹ میں پیش، تفتیشی افسر نے شناخت پریڈ کے لیے ریمانڈ کی استدعا کر دی، وکیل صفائی نے دلائل دیے کہ شناخت پریڈ بعد میں بھی ہو سکتی ہے، عدالت نے تفتیشی افسر کی استدعا مسترد کرتے ہوئے ملزم کو عدالتی ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا، آئندہ سماعت پر کیس کا چالان بھی طلب کر لیا۔ ملزم جنید شاہ کی عبوری ضمانت مسترد ہونے پر ملزم کو پولیس نے گرفتار کیا تھا۔ ملزم خاور برنی اور عبد الرحمان جوڈیشل ریمانڈ پر پہلے ہی جیل میں ہیں۔ کیمرہ مین عمران خان کے ساتھ بلال احمد، 92 نیوز، کراچی۔